سلام آپ سبھی کو مبارک بات پیش کرتا ہوں اور انہی کے حوالے سے زلف معمری یعنی عباس علیہ السلام کی زلف سے خوشبو آتی تھی اسی انداز میں کلام پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیں وفا کی زلف فضا کی چادر مہک رہی ہے وفا کی زلف منبری سے فضا کی چادر مہک رہی ہے انہیں کے جنبہ مولا کو کہاں گا ڈھونڈتی ہے سماعت فرمائے کہ کبھی بھی آبا کبھی چمن میں کبھی نجف میں کبھی حرم میں کبھی بھی آبا کبھی چمن میں کبھی نجف میں کبھی حرم میں وفا مولا کی جستجو میں وفا مولا کی جستجو میں نگاہ بھٹک رہی ہے وفا کی زلف معمبری سے فضا کی چادر مہک رہی ہے اور سماعت فرمائیں میرے علی کے غلام ہیں جو کھٹک رہی ہے وفا کی زلف منبری سے فضا کی چادر مہک رہی ہے اور سماعت کریں ہے کوئی اول ہے کوئی اول کوئی ہے دوجا ہے تیسرا تو بڑا بیہودہ ہے کوئی اول کوئی ہے دوجا بات کو دبا کے پڑھنے سے کوئی فائدہ نہیں اور ممبر رسول پہ آتے ہیں اور پڑھ کر چلے جاتے ہیں
اعتراف نہیں کرتے اور روایت ایسی ایسی پیش کر دیتے ہیں کہ آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ بس سچ اور حق یہ جانتا ہے. لیکن مولا کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا ان کو بھی توفیق رفیق عطا فرمائے کہ وہ بھی ایمان لے آئیں بہتر ہے. سماعت فرمائے. ہے کوئی اول کوئی ہے دوجا ہے تیسرا تو بڑا بیہودا فتق کے غاز ترجمة